अस्माए हुस्ना के साथ दुआ मांगने का हुक्म। وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ। اور خدا کے سب نام اچھے ہی اچھے ہیں تو اس کو اس کے ناموں سے پکارا کرو, اور جو لوگ اس کے ناموں میں کجی اختیار کرتے ہیں ان کو چھوڑ دو, وہ جو کچھ کر رہے ہیں ان قریب اس کی سزا پائیں گے۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 180۔